يبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء مسلمانوں کے ساتھ قریبی رابطہ نہیں رکھ سکے، اس لیے بدر یا عہد میں ہونا یا نہ ہونا، چونکہ ان میں حصہ لینا یا لینا، تو یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا، جن کی گزشتہ چار برسوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیادت فرمائی، تو اس کا مالک اس نے جو شرط لگائی تھی کہ میں 40 اونس سونا اور 300 درخت اس باغ میں لگے ہوں گے تو پھر میں ان کو آزاد کروں گا، جو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے یہاں 300 درخت لگائے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ، والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اور پھر وہ درخت، ان درختوں کے ساتھ پھل لگا، اور پھر وہ شرط پوری کی گئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر انہیں آزاد کروایا. تو یہ جو واقعہ تھا بڑا دل ہلا دینے والا واقعہ، تو میری دعا ہے کہ آپ بھی اس باغ میں آئیں اور زیارت کریں اور دیکھیں وہاں کی روحانیت اور جو فیض برکات ہیں جو بیان سے پائیں.
اور میری تو یہاں یقین دینے کی ایک سیاحتی چیز ہے، یہ وہ بہت مبارک ماحول ہے۔ تو میری سب دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ آپ لازمی مدینہ شریف دور میں ہیں۔ سبحان اللہ۔